سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم سبحان الله بحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته سبحان الله بحمده سبحان الله العظيم نستغفر الله العظيم ونتوب إليه نستغفر الله العظيم ونتوب إليه حسبنا الله ونعم الوكيل ونعم المولى ونعم النصير حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم أصبحنا وأصبح الملك لله رب العالمين اللهم إنا نسألك خير هذا اليوم فتحه ونصره ونوره وبركته وهداه لنا ولجميع أمة محمد صلى الله عليه وسلم ونعوذ بك من شر هذا اليوم وشر ما بعده الحمد لله الذي تواضع كل شيء لعظمته الحمد لله الذي ذل كل شيء لعزته الحمد لله الذي خضع كل شيء لملكه الحمد لله الذي استسلم كل شيء لقدرته ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إلها واحدا أحدا صمدا لم يتخذ صاحبة ولا ولدا ولم يكن له كفوا أحد ونشهد أن سيدنا وحبيبنا وسندنا ومولانا محمد عبده ورسوله صلوات الله وسلامه على سيد الأولين والآخرين خاتم الأنبياء والمرسلين قائد الغر المهجرين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه وأتباعه أجمعين وبارك وسلم تسليما كثيرا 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 اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم إنك حميد مجيد أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لإلاف قريش قريش كعادي هنا إلافهم رحلة الشتاء والصيف چونکہ وہ عادی ہے سردی اور گرمی کے سفروں کے فَلْيَعْبُدُوا رَبَّ هَذَا الْبَيْتِ اس لیے ان کو چاہیے کہ وہ اس گھر کے رب کی عبادت کرے الحمدللہ اس سے پہلے تذکرہ ہو چکا ہے کہ یہ قریش کے جو حضرات تھے وہ دو سفر ایک سال میں کیا کرتے تھے سردی کے زمانے کے اندر ونٹر کے زمانے کے اندر یمن جاتے تھے وہاں گرمی ہوتی تھی اور جب سمر کا زمانہ آتا تھا تو شام اور سیریا جایا کرتے تھے وہاں ٹھنڈک ہوتی تھی اور آنے جانے میں ان کو کسی قسم کا کوئی خطرہ جان اور مال کے اعتبار سے نہیں ہوتا تھا پورے اطمینان کے ساتھ وہ سفر کیا کرتے تھے تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ ان دو نعمتوں کو ذکر فرماتے ہیں اب اس نعمت کا تم کو شکر ادا کرنا چاہیے اور وہ شکر کیا ہے فَلْيَعْبُدُوا رَبَّ هَذَا الْبَيْتِ یہ بیت اللہ اسی کی برکت سے اور اسی کی نسبت سے تمہارا اعزاز ہوتا ہے تمہاری عزت اور تمہاری حفاظت ہوتی ہے لہذا اب تم اسی بیت اللہ کے رب کو مانو انہی کی عبادت کرو اور تم نے جو بت بنا رکھے ہیں اور اللہ کے ساتھ شرک کے اندر مبتلا ہو میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اسی شرک سے تم کو باز رہنے کی اور اسی شرک کو چھوڑ کر وحدانیت کو اختیار کرنے کی دعوت دے رہے ہیں تو تم ان نعمتوں کو اپنے پیش نظر رکھو اور میرے نبی تم کو جس چیز کی طرف دعوت دے رہے ہیں اس کو قبول کر کے فَلْيَعْبُدُوا رَبَّ هَذَا الْبَيْتِ لہذا تم جو سفر کرتے ہو مکہ مکرمہ کے اندر کوئی زندگی کے اسباب نہیں ہے روزی کا کوئی سامان نہیں ہے کھیتی باڑی کچھ نہیں ہے مگر دیکھو تم لمبے لمبے سفر کر کے وہاں سے کتنی کتنی چیزیں لے کر آتے ہو اور اطمینان سے لے کر آتے ہو لہذا اب تم اسی بیت اللہ کے رب کی عبادت کرو اور وہ بیت اللہ کا رب کون ہے الذی اطعمہم من جوع وآمنہم من خوف وہ رب وہ ہے کہ جس نے ان کو بھوک کی حالت میں کھانا دیا اور بد امنی سے ان کو محفوظ رکھا خوف تھا جان کا مال کا مال کے لٹ جانے کا اس سے ان کو امن عطا فرمایا تو یہ دو نعمت تم کو اور عطا فرما رکھی ہیں وہ مکہ مکرمہ جہاں کوئی روزی کے اسباب نہیں ہے کھیتی باڑی نہیں ہوتی پہاڑ ہی پہاڑ ہے مگر تم کو اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے
کس قدر فراوانی عطا فرما رکھی ہے, کہاں کہاں سے تمہارے پاس پھل پہنچتے ہیں, کھانے پینے کی چیزیں پہنچتی ہیں, اور پھر یہ کہ امن بھی ہے. تو یہ دو نعمتیں ہیں کہ تم کو بھوک کی حالت میں کھانا دیا ہے, اسباب معیشت تم کو مہیا ہے, روزی اور کھانے کی چیزیں تم کو ملتی رہتی ہیں, اور پھر مزید یہ کہ تم کو کسی طرح کا کوئی خوف نہیں مکہ مکرمہ میں بھی اور مکہ مکرمہ کے باہر بھی. تو یہ دو نعمتیں بہت بڑی اللہ نے تم کو دے رکھی ہیں کہ یہاں پر کوئی کھانے پینے کی چیزیں نہ ہونے کے باوجود بھی تم کو کھانا پینا آسانی سے ملتا ہے اور تم کو امن ملا ہوا ہے. ان دو نعمتوں کے شکر کے اندر تمہارے لیے ضروری ہے کہ تم اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہی کی عبادت کرو, اللہ ہی کے سامنے سجدے کرو, اور اللہ ہی سے اپنی مرادیں مانگو. ان بتوں کو چھوڑو جو پتھر کے بنے ہوئے ہیں, تم نے اپنے ہاتھوں سے ان کو تراشا ہے, اپنے ہاتھوں سے بنایا ہے, یہ کس چیز کے مالک ہو سکتے ہیں؟ ان کی طاقت میں ہے کیا چیز کہ تم ان کے سامنے عبادت جیسی اہم چیز ان کو دے رہے ہو؟ عبادت کے قابل تو صرف اللہ کی ذات عالی ہے کہ جو تم جس نے تم کو پیدا بھی کیا اور جس نے تم کو بھوک کی حالت میں کھانا بھی کھلایا اور بد امنی سے تم کو امن بھی دیا. اس لیے ان نعمتوں کے شکر کے اندر انسان کو اور قریش مکہ کو دعوت دی جا رہی ہے کہ تم شکر ادا کرو. اس صورت سے ہم کو یہ سبق مل رہا ہے کہ انسان کے اوپر جب اللہ کی نعمتیں ہوں, اور یقیناً نعمتیں ہیں, اللہ کی نعمت ہر وقت انسان کے اوپر ہے, ہر لمحہ انسان کے اوپر انسان اللہ کی نعمتیں ہیں, ایک ایک سانس اللہ کی نعمت ہے, لہذا ان نعمتوں کی شکر گزاری ہونی چاہیے. اور شکر گزاری یہ ہے کہ ہم اللہ کی عبادت کریں, اللہ کی اطاعت کریں, اللہ کی فرما برداری کریں, یہی حقیقت میں شکر ہے. اور اسی کا نبی کریم صلی اللہ تعالی وسلم کا اپنی زندگی کے اندر بہت اہتمام تھا, اتنا اہتمام تھا حضور پاک صلی اللہ تعالی وسلم کو جس کی کوئی انتہا نہیں. سورہ فتح کی آیت شریفہ نازل ہوئی, اِنَّا فَتَحْنَا لَكَ فَتْحًا مُبِينًا لِيَغْفِرَ لَكَ اللَّهُ مَا تَقَدَّمَ مِن ذَنبِكَ وَمَا تَأَخَّرَ وَيُتِمَّ نِعْمَتَهُ عَلَيْكَ وَيَهْدِيَكَ صِرَاطًا مُسْتَقِيمًا. اس آیت شریفہ میں اللہ جل جلالہ وعلا والہ نے حضور پاک صلی اللہ تعالی وسلم کو بہت بڑی بشارت بیان فرمائی ہے. ویسے تو بالکل آپ گناہوں سے معصوم ہیں, بالکل معصوم ہیں. ہمارا ایمان اور ہمارا عقیدہ ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ تعالی وسلم کی ذات مبارک میں کسی قسم کی کوئی معصیت, اللہ کی کوئی نافرمانی, صغیرہ کبیرہ کوئی گناہ نہیں تھا. مگر پھر بھی آپ صلی اللہ تعالی وسلم جو کبھی خلاف اولا کام فرما لیا کرتے تھے اور پھر ان کو اپنے اعتبار سے اپنے لیے بہت بڑا بوجھ سمجھتے تھے کہ یہ خلاف اولا جو کام ہو گیا ہے, اللہ سبحانہ وتعالی اس پر میری گرفت نہ فرمائے اور معاف فرما دے, اس لیے بڑی فکر رہتی تھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو. چنانچہ لیغفر لک اللہ ما تقدم من ذنبک وما تاخر کے اندر اللہ جل جلالہ وعلا والہ نے اسی کی بشارت دی, یہ کہ میرے حبیب تمہاری زندگی میں صغیرہ کبیرہ گناہ تو ہے نہیں, البتہ آپ جس کو اپنے لیے ایک بوجھ سمجھتے ہو اور اپنے لیے قیامت میں اللہ تعالیٰ کی پکڑ کا ذریعہ سمجھتے ہو, تو جاؤ تم کو دنیا ہی میں بشارت دیتے ہیں کسی قسم کی آپ کے اوپر کوئی گرفت نہیں ہوگی, آپ کے ہر قسم کی لغزشوں کو اور وہ چیزیں جن کو آپ اپنے لیے بوجھ سمجھتے ہیں, سورہ علم بشر علیہ کا سطرق کے اندر بھی یہ مضمون ذکر کیا گیا ہے, وہ بھی ہم تم کو معاف فرماتے ہیں, بالکل آپ مطمئن ہو جائیں. اس آیت شریفہ کے نازل ہونے کے بعد حضور پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم بڑی بڑی لمبی لمبی نمازیں پڑھتے تھے, حتیٰ کہ آپ کے پیر مبارک میں ورم آ جاتا تھا. حضرات صحابہ نے عرض کیا, یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, آپ کو تو یہ بشارت مل گئی, لیغفر لک اللہ ما تقدم من ذنبک وما تاخر, پھر آپ اس کے باوجود بھی اتنی بڑی بڑی عبادتیں اور مشقتیں اتنے درجے کے اندر کہ آپ کے پیر مبارک سوج جاتے ہیں, ورم آ جاتا ہے, اتنا مجاہدہ آپ کیوں فرما رہے ہیں؟ حضور پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اللہ کی زبردست نعمت اللہ نے مجھ کو عطا فرمائی, تو کیا اس نعمت کے مل جانے کے بعد افلا اکون عبدا شکورا, کیا میں اللہ کا شکر گزار بندہ نہ بنوں؟ اس سے روایت سے اور نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے اس طریقے سے ہم کو ایک بہت بڑا سبق مل رہا ہے, اور خود سورہ الاف قریشین سے ہم کو ایک سبق مل رہا ہے کہ انسان کو جب نعمتیں ملے اور خاص کر کوئی نعمت مل جائے تو اس نعمت کے شکر کے اندر دو رکعت صلاۃ الشکر پڑھ لینا چاہیے, مزید اللہ کی عبادت اللہ کی اطاعت میں مشغول ہونا چاہیے. نہ یہ ہو کہ
نعمت کے مل جانے کے نتیجے میں ہم غفلت میں آ جائیں اور نعمت کے مل جانے کے بعد ہم غافل ہو جائیں اور اللہ سبحانہ وتعالیٰ سے اور دور ہو جائیں. نہیں, نعمت کے مل جانے کے بعد اور قریب ہونے کی ہم کوشش کریں اور شکر ادا کرنے کی کوشش کریں, صلاۃ و شکر ادا کریں, نمازوں کا پورا اہتمام کریں, اللہ کی پوری اطاعت کریں, فرما برداری کریں, تو حقیقت میں اس نعمت کا شکر ادا ہوگا. اور پھر نعمت کا جب شکر ادا ہوگا تو پھر انشاءاللہ اس نعمت کے اندر اور اللہ کی طرف سے اضافہ ہوگا, برکت ہوگی, زیادتی ہوگی. اللہ تعالی ہم سب کو اس سورۃ مبارکہ سے جو سبق مل رہا ہے کہ انسان کو جب کوئی نعمت حاصل ہو تو نعمت کے ملنے کے اوپر اللہ کی عبادت کرنا چاہیے, کھانا ملے اس پر اللہ کا شکر ادا کرنا چاہیے, امن ملا اس کے اوپر اللہ کا شکر ادا کرنا چاہیے, صحت تندرستی ملی اللہ کا شکر ادا کرنا چاہیے, بیماری آئی تھی بیماری ختم ہو گئی اللہ کا شکر ادا کرنا چاہیے, کوئی پریشانی آئی تھی تکلیف آئی تھی اللہ نے اس کو دور فرما دیا اس پر اللہ کا شکر ادا کرنا چاہیے, اور دو رکعت صلاۃ الشکر کی عادت بنا لیں ضرور اللہ نور. اللہ پاک مجھ کو بھی اور آپ کو بھی اس سورۃ مبارکہ سے جو سبق مل رہا ہے اس سبق کے اوپر ہمیشہ اپنی پوری زندگی میں عمل کی توفیق عطا فرمائے, اور قرآن سے ہم ہدایت حاصل کرنے والے ہوں, قرآن ہمارے لیے ہدایت نامہ ہو, ہدی للمتقین جو اللہ نے فرمایا ہے, اللہ ہم سب کے لیے قرآن پاک کو ہدایت نامہ بنا دے اور اسی استقامت کے ساتھ ہماری زندگی گزر کر اپنے اپنے وقت پر ہم سب کو ایمان پر حسن خاتمہ والی موت عطا فرمائے. اللہم آمین. سبحان اللہ بحمده سبحانک اللہم وبحمدک ونشهد ان لا اله الا انت نستغفرک ونتوب الیک, وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقه محمد وآلہ واصحابہ وازواجہ اجمعین. سبحان ربک رب العزۃ عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین. آمین برحمتک یا ارحم الراحمین.